بسم الله الرحمن الرحيم وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الايات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُمْ مِنَ الْإِنْسِ وَقَالَ أَوْلِيَاؤُهُم مِّنَ الْإِنْسِ رَبَّنَا اسْتَمْتَعَ بَعْضُنَا بِبَعْضٍ وَبَلَغْنَا أَجَلَنَا الَّذِي أَجَّلْتَ لَنَا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم ایک سو چھبیس وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا اور یہ آپ کے رب کا راستہ ہے سیدھا راستہ ہے بلکل سیدھا جس میں کوئی ٹیڑا پر نہیں قد فصل نل آیا تلی بے شک ہم نے نصیحت لینے والوں کے لیے آیات کو واضح کر دیا ہے اب یہ آیات کا واضح ہونا ہو سکتا ہے بندہ سرسری پڑھے تو کیا مطلب اللہ گمرائی کا ارادہ کر لے پھر ہمارا کیا اختیار ہے اللہ ادایت کر دے پھر ہمارا کیا اختیار ہے لیکن تھوڑا سا جب غور کرتا ہے دیکھتا ہے بہت ہی زبردست بات اس میں بیان کر دی یہ اللہ کی چاہت اس کی معیت سے کیا مراد ایک سو ستائیس عِنْدَ رَبِّهِمْ ان کے پروردگار کے پاس ان کے لیے سلامتی کا گھر ہے اور ان کے اعمال کے سبب یعنی جو عمل وہ کیا کرتے تھے ان اعمال کے سبب وہی ان کا ولی ہے یعنی وہی ان کا کارساز ہے ان کے اعمال کو ضائع نہیں ہونے دے گا ان کے اجر کو ضائع نہیں ہونے دے گا اور ان کے نیک کاموں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ گویا ان کا سرپرست ہے اچھے لوگ خدا کے بندے اگر کہیں پھسلنے بھی لگے تو اللہ تھام لیتا ان کو اگر دور جانے لگے کوئی جھٹکا دے دیتا ہے کوئی بیماری کوئی نقصان جس کی وجہ سے دوبارہ اس کا جو دنیا کا نشہ چڑھا تھا ٹوٹ جائے اور واپس خدا کی بارگاہ میں آ جائے ان کا سرپرست اللہ ولی الدین آمن یخرجہم من الظلمات الى النور آیت نمبر ایک سو اٹھائیس اب یہ ایک سو اٹھائیس نمبر آیت یہ بتا رہی ہے کہ اس دنیا کی زندگی میں بعض انسانوں کا بعض شیعتین کے ساتھ کیونکہ جو شیعتین ہیں وہ بھی جن اولاد ابلیس یا جنود ابلیس جنود یعنی لشکر ابلیس کی جو فوجیں ہیں وہ جن میں سے تو روز قیامت اللہ ان کو اکٹھا کرے گا جنہوں نے آپس میں دنیا میں رابطے تھے اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر سازشیں تیار کرتے تھے دنیا میں گمراہی پھیلانے کی وہ یوم جَمِيعًا اور جس دن اللہ سب کو جمع کرے گا یا معشر الجن اور کہے گا اے گروہ جنات قد تم من الانس تم نے انسانوں کی گمراہی میں بہت بڑا حصہ لیا یعنی تم زیادہ تمہارا کردار ہے انسانوں کیوں کو گمراہ کرنے میں وَقَالَ أَوْلِيَاؤُهُمْ مِنَ الْإِنسِ اور انسانوں میں سے ان جنات کے اولیاء یعنی ان شیعتین کے اولیاء ان کے پکے دوست یار کہ جو ہر کام میں مشورہ اگر اللہ کا مشورہ کوئی ہوتا تھا چھوڑ دیتے تھے حلال کا حرام کا مشورہ شیطان سے لے لیا یعنی شیطان سرپرستی کیا ہوتی ہے انسان کا سرپرست وہ ہے کہ جس کے پاس جا کے کہے گیا کہ یار اس مسئلے میں میں کیا کروں اس کی پالیسی پہ عمل کرے وہ اصل میں اس کا ولی اور سرپرست ہوتا تو انسانوں میں سے ان شیاطین کے اولیاء یہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں گے ربنا استمتع بن استمتا اپنے خلاف اقرار اور یہ کس لیے ہوتا ہے کہ میں شاید وعدہ معاف گواہ بان کے بات جاؤں اس دن نیک ہو جائیں گے فوراں کہیں گے کہ چلو شاید اپنے خلاف گواہی دینے سے کیوں بچت ہو جائے ہمارے پروردگار ہم نے ایک دوسرے سے بہت استفادہ کیا یعنی بہت ہم نے دوسروں کو چکر دینے کے لیے ایک دوسرے کے مشورے لیتے تھے چالیں چلتے تھے مکر کرتے تھے بہت استفادہ کیا وَبَلَغْنَا أَجَلَنَا الَّذِي أَجَّلْتَ لَنَا اور اب ہم اس اجل کو اجل کہتے ہیں وقت معین کو اب ہم اس وقت کو پہنچ گئے ہیں جو وقت تو نے ہمارے لیے مقرر کر رکھا تھا یہ اقرار کریں گے شاید اسی امید میں کہ اللہ تعالیٰ کے اچھا اقرار کر لیا تو چلو کوئی کنسیشن دے دیتے ہیں جواب کیا آئے گا النار اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا اب آگ ہی تمہارا ٹھکانہ ہے ہمیشہ اس میں رہو گے اِلَّا ما شَاءَ اللہ مگر یہ کہ اللہ کی مشیت کچھ ہے یہ ہر جگہ پر یعنی خدا کی مشیت کچھ بھی کر سکتی ان ربک حکیم علیم بے شک تیرا رب حکمتوں والا علم والا ہے یعنی وہ جو بھی کرے گا اس کا کام حکمت پر مبنی ہوگا تو اگر تمہیں نہ بھی سمجھ آئے مثلا دنیا میں خدا کا کوئی فیصلہ تو اسے بڑا حکیم اور علیم سمجھ کر قبول کر یہ بالکل ایسا ہی ہے دیکھیں توجہ کیجیے جیسے انسان کو اگر پورا یقین ہو کہ اس شہر میں اس سے اچھا ڈاکٹر کوئی نہیں ہے تو پھر وہ جو کہتا ہے مان لیتا ہے اگرچہ اس کو تکلیف ہو اس میں ٹھیک ہے نا ابھی کچھ دن پہلے ایک صاحب ڈاکٹر کے پاس گئے تو اس نے کہا کہ تمہارا آپریشن کرنا ہے تو چار لاکھ روپیہ لگے گا اب وہ باہر آیا تو اپنے دوستوں سے کہہ رہا تھا مر گیا چار لاکھ کا پتہ نہیں اس نے اس نے ایسے ہی مانگ لیا یہ آپریشن کرنا لیکن چار لاکھ دیا اس نے کیونکہ اسے ایک ہے کہ ڈاکٹر اسی کے سپورٹ کرنا تو ڈاکٹر کے بارے میں تو پھر بندہ شک کر سکتا ہے دو نمبری ایک لاکھ کا کام چار لاکھ میں کر رہا ہو مجبوری میں کرتا ہے لیکن اللہ کے بارے میں تو انسان یہ بدگمانی بھی نہیں کر سکتا کہ پتہ چل جائے خدا یہ کہہ رہا ہے تو پھر یہ انسان بدگمانی نہیں کر سکتا کہ اللہ غلط کہہ رہا ہے یا اللہ نہ خاصہ کوئی دھوکہ ناوز بلّہ دے رہا ہے یا اللہ کو کوئی لالچ ہے یا اللہ کو کوئی خوف ہے کچھ بھی نہیں ایسا تو پھر اللہ کا حکم جب پتہ چل جائے کہ یہ ہے تو اس کے ماننے میں اور یہی جو اللہ کے اولیاء ہوتے ہیں جو حقیقی مومن ہوتے ہیں وہ جان سے بھی گزر جاتے ہیں لیکن ان کو کوئی تردد اس معاملے میں نہیں ہوتا اگرچہ یہ لوگ قلیل ہوتے ہیں ایک سلوات پڑھیے محمد والد یہ جو اللہ تعالیٰ بار بار کہتا ہے کہ تیرا رب حکیم اور علیم ہے یعنی یہ دلیل دے رہا ہے کہ میری بات تم مان لو میں تم سے زیادہ دانہ بھی ہوں اور تم سے زیادہ سمجھدار بھی ہوں اور اگر تم مومن ہوئے تو پھر تم ایسا ضرور کرو صدق الله العلي العظيم